السلام عليكم ورحمة الله. صدقني your two numbers vlogs. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الحمد لله بالكل میں موجود ہوں اس ویلے مسجد النبوی وچ مسجد گیٹ وچ انٹر ہویا اے نظارے اے بہاراں اللہ ہر کسی نصیب کرے اور اللہ پاک ہر کسی نے اتھا اشنا قبول فرمایا ہے ماشاءاللہ مسجد نبوی نیا رونقاں اے بہاراں اے پرکیف منظر کیا ہاں اتھے اچھی دن زبان ساتھ نہیں دے رہی مسجد نبوی حسین ماشاءاللہ کافی وسیع ہے چھتریاں لگی ہیں آنے کام پیش تقریباً 250 تو زائد چھتریاں لگی ہیں اور انہاں چھتریاں نے تلے تھلے تقریباً 910,000,000 بندہ نمازی ایک وقت وچ نماز ادا کری سکنا اور باقی مسجد نے اندر بھی تسی انشاءاللہ جلساں مسجد نے مسجد نبوی نے اندر بھی انشاءاللہ تسی دساں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپر بھی جلساں تسی انشاءاللہ تسی دیدار کراساں مجھنا چیز کی شرف حاصل ہویا کہ اپنی انہاں گناہگار اکھاں نال روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری دیتی اللہ پاک مارا آشنا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھنا قبول فرمان اے امام دو اگیا جگہ ہوئے تے لہذا جلے جماعت تو نہیں ہوئے اتھا نماز ادا نہ کری سکنے کیونکہ جڑا امام ہے او امام جڑے اندر مسجد نبوی نے ممبر رسول نے سامنے بالکل کھلی دا نماز ادا کرنے اور اے جگہ اگیا ہی جانی اس واسطے ہے اتھا اگیا نماز ادا نہیں کرنے دینے وہ سامنے تک ہی سکنے ہو گئے بلو کلر نہیں بیریل پیوین اس تو پچھے پچھے نمازی ادا کرنے اور صف بندی بھی پچھے کرنے ایریا بالکل حالی رہنا جلا نماز نہ ٹائم ہونا باقی الحمدللہ پانی نہ وسیع انتظام یہ زمزم نہیں لیکن البتہ لوگ اس تو پانی پین کھڑنے بوتلہ پڑی تک کھڑنے کیونکہ بوتل دو گے ترہ رہے آلین لبنی ہے اور پانی نیشہ ضرورت ہونی ہے تو لہذا لوگ بوتلہ کین وغیرہ کی نہیں دیں اتھو پانی پڑھنے اور استعمال کرنے اگر زمزم وغیرہ پینا ہوئے تو مسجد نبوی نے اندر کولر پہ انہا کولر زمزم پہ یا تو سن جتنا مرضی اتنا اول فرمائی سکنے ہو ماشاءاللہ زمزم پیتا اس اے پانی بھی پیتا لیکن اس پانی نے ایک اپنا ذائقہ جرا زمزم نہ مٹھاس زمزم نہیں مٹھاس اور اسنا ذائقہ ہوئے دنیا جہاں پر یہ جب پانی کدھے نہیں پیتا جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے وہ کیسا سما ہوگا وہ کیسی گھڑی ہوگی جب پہلی نظر روزے پہ پڑی ہوگی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلی علی انشاءاللہ گیٹ نمبر 5 جو اندر داخل ہو سا مسجد نبوی نے اندر اندرو تسی ویو کرا سا اے او جگہ جیری میں تسی دسنا سا سامنے بورڈ بھی لگے یا یہ جگہ امام کے برابر ہے اے ادبندی ہے اس تو گیت سا جماعت نہ نماز نہ ادا کری سکنے اس تو پیچھے پیچھے سارے نماز ادا کرنے اس سائیڈ بھی توڑا ہے تاکہ اس سائیڈ عورتانی جگہ آئی سائیڈ مردہ نہیں ہو باقی اندر جتنی مسجد ہیں یہ مردہ واسطہ ہے انشاءاللہ یہ تو اندر داخل ہو سا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ اندر داخل ہی گئے ہیں ماشاءاللہ کافی وسیع مسجد ہے بہت بڑی مسجد اس مسجد نے چھت نے تھلے تقریباً 1,000,000 تو زائد بندہ نماز ادا کری سکنا اور میں زمزم نہ ذکر کیتا سی ماشاءاللہ زمزم تناول فرمائی رہے زمزم نے کولر پڑے وے پے وے جتنا دل لے پیو اور شفا اصل کرو کوئی لوگ بوتلہ پڑی دکھر دیں چھوٹے چھوٹے کین بھی پڑی دکھر دیں انشاءاللہ الحمدللہ انشاءاللہ سمیں پینے زمزم not cold کیونکہ بیسٹ ہی ہے بوٹ ہڈا پانی نہ پیو گلہ وغیرہ خراب ہونے چانس ہے کیونکہ گزشتہ 2 دن تو ہماری صحت بھی جڑی ہے نہیں ٹھیک رہی پانی الحمدللہ پینے بسم اللہ الرحمن الرحیم اس وقت زور نے نماز ہوئی چکی ہے اور مسجد اندر حالی ہے جلے نماز نہ ٹائم داخل ہونا اس وقت اتھے فل کوئی جگہ نہیں لبنی 25 منٹ تو سیں پہلے اچھنا پینا اگر اندر نماز پڑھنی ہے مسجد نے اندر تو 25 منٹ سیں پہلے اچھنا پیسی پھر آسانی نہ جگہ لب سی اس تو علاوہ جگہ ذرا مشکل ہے کیونکہ ڈھونڈنی پینی جوتیاں وغیرہ واسطہ ہے کیونکہ جوتے ذہری کا لیب باہر نہ رکھی سکنے اس واسطہ شاپر وغیرہ یا بیگ ہی جانی دین
کوشش کرو جڑا اچھا بیگ جانا ہے اور ریک بنتے ہوئے نہیں انہاں ریک وچ اپنے جوتے وغیرہ رکھ جڑو بندے بیٹھے ہیں کوئی قرآن پاک پڑھی ہیں درود پاک پڑھی رہے ہیں کوئی آرام فرمائی رہے ہیں لیکن زیادہ تر اتھے مسجد نبی نے اندر یا سین وچ بندیاں کی سین نہیں دینی اس واسطے قرآن خوانی کرو درود پاک پڑھو ذکر اذکار کرو نفل پڑھو نماز پڑھو لیکن سینے واسطے جنا اچھی تے پولیس والے ٹھالی ہو انشاءاللہ ہماری زندگی نا سب تو بیسٹ ولاگ ہو سی کیونکہ اپنی زندگی چ سب تو بہترین جگہ چ اللہ پاک سعادت نصیب فرمائی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نگاہ کرم نال اساں مسجد نبی جو حاضری دیتی اور روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام پیش کرنے نا شرف حاصل کیتا مسجد نے اندرونی حصے تو انشاءاللہ ہم باہر جلنے ہاں اور کوشش کرنے ہیں روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سائڈ جلا اور تساں کی انشاءاللہ زیارت کرواں تاکہ تساں بھی شرف حاصل کرو اپنی اکھاں نہ تکی سکو مجھ نہ چیز کی یہ سعادت حاصل ہوئی ہے اور میں کوشش یہ کرساں اگر ماڑی وساقت نال تساں تکی سکو تو اپنی دعاویں یاد رکھے اللہ اساں اتھے آشنا قبول کرن ساریاں عبادتاں ریاستاں اپنی پاک بارگاہ وچ قبول کرن اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام اساں درود پاک پڑھنا اپنی بارگاہ وچ قبول فرمان بورڈ لگے آ جنت البقیع انشاءاللہ جنت البقیع وہ قبرستان ہے جتھے بڑیاں بڑیاں اسیاں مدفون ہر مومن تمنا کرنا کہ اساں مدفن جنت البقیع جو ہے اور سامنے تو سا ماشاءاللہ نظارہ تک نہیں ہو سبز گنبدنا اللہ اکبر اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم میں الحمدللہ ہوں اس رستے جائے رہے ہیں بندے ماشاءاللہ جتنے جائے رہے ہیں لائن وچ یہ روزہ رسول نے اندر والی سائڈ جائے رہے ہیں گیٹ نمبر ایک جڑا سیدھا ایک گلی ہے اس نے لیفٹ سائڈ ممبر رسول بھی ہے اور ریاض الجنہ بھی ہے جس نے میں ذکر کیتا سی اور ریاض الجنہ نال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نال روضہ مبارک ہے جتھے دو جہانے والی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما اور انہاں نال حضرت سیدنا صدیق اکبر اور انہاں نال حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ آرام فرما یہ پاک ہستیاں اور عظیم ہستیاں مدینے نی دردی آرام فرما ماشاءاللہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ سامنے جڑا تساں تکی رہیا ممبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور باقی اور جڑی جگہ میں بائی سی ریاض الجنہ جتھے اپلیکیشن ہے ذریعے اپوائنٹمنٹ نہیں دے نماز ادا کر سکنے ہو اس سامنے ہے باقی یاد بندی کیتی گئی ہے اس سائڈ پر بغیر پیشگی وقت تو تسن ہو جائی سکنے ریاض الجنہ اور ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله آقا دو جہاں جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے پر حاضری دیتی اور اس تو بعد وقت نماز اثر ہوئے گی اثر نہیں نماز ادا کی الحمدللہ اور گنبد حضرہ نے بالکل سامنے بیٹھے ہیں یہ منظر ایسا کہ دل یہ کرنا بالکل نگاہ جمائی رکھا سبز گنبد والا تکنے رہے تکنے رہے تکنے رہے اللہ پاک سارا اتھے آشنا قبول فرما امید کرنا آج نہ ولاگ جو کچھ دسیا تسی پسند آیا اسی انشاءاللہ امید ایسی مقام ہی ایسا ہر
ہر مومن نہ ہر انسان نہ دل کرنا کہ ایک واری جران روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری دیاں اور ویڈیو لائک کرو شیئر کرو سبسکرائب کرو سارا چینل ساری حوصلہ افزائی کرو تاکہ اس طرح دی اور مزید اچھیاں ویڈیو تساں تک پہنچائی سکاں اور ایک واری صلاۃ والسلام پر اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ اور سب کی سلام پوجے فی امان اللہ.